मुशाहिद हुसैन साहब, इस वक्त आप भी इंटरनेशनल मीडिया पे छाए हुए हैं, ये बताएं कि आपको क्या लग रहा है? आपने जो बात पाकिस्तान में की थी मैंने इंटरनेशनल मीडिया में वही की थी। मैंने कहा ये तो आर्जी चीज़ हुई है, नेक्स्ट राउंड की तैयारी करें टॉक्स की। बिल्कुल ठीक है। तो मुशाहिद साहब ये बताएं कि क्या आपको लग रहा है कि जो सेकंड राउंड है वो 21 अप्रैल से पहले होगा और इस्लामाबाद में ही होगा? 21 अप्रैल से पहले दो चीज़ें हो सकती हैं। एक एक्सटेंशन ऑफ सीज फायर हो सकती है या टॉक्स नॉट एट द सेम हाई लेवल बट अ लोअर लेवल इन इस्लामाबाद, क्योंकि एक हमारे पर एक एतमाद है। और दूसरी एक और चीज़ में आपने कहा, आपने हार्मोज का कि वो ब्लॉकेट कर रहे हैं वो मुझे याद आ गया कि लोग हमारे कल्चर में बात करते हैं सिक्का शाही या अफगानिस्तान में थे बच्चा साका की गवर्नमेंट कि जो फैसले आप करें जिसका कोई तुक ना हो, जिसका कोई सिर ना मुंह ना पैर ना हो और बेवकूफ़ी और बुनियाद पर हों। अब आप कह रहे हैं कि हम ब्लॉकेट कर रहे हैं स्ट्रेट ऑफ हॉर्मोज को इसलिए कि हम उसको खोलना चाहते हैं। जो पहले खुला हुआ था 28 को, और आपने जंग शुरू करके बंद कर दिया। बंद किया, पहले खुला हुआ था। मुझे याद आ गया जब मैं स्टूडेंट था अमेरिका में, वियतनाम वॉर में, तो एक अमेरिकन अफसर ने बड़े बंदे मारे विलेज में। उनका क्यों तुमने, कोर्ट मार्शल हुआ, लेफ्टिनेंट कैली था उसका नाम। उन्होंने कहा वी हैड टू डिस्ट्रॉय द विलेज in order to save the village हमें वो विलेज को तबाह करना पड़ा क्योंकि हमने उस विलेज को बचाना था। तो ये मंतक जो है इसका ट्रंप फंसा हुआ है, नेतन्याहू ने उसको फंसाया हुआ है। वो अब किसी सूरत में अमीर साहब जंग नहीं चाहता। He badly wants a face saving exit. ट्रंप फेस सेविंग चाहता है और हमें चाहिए कि फील्ड मार्शल और शहबाज साहब और डार साहब उसको प्लीज एग्जिट दे दें शरीफाना और मुद्दबाना, और ताकि उसकी फेस सेविंग कोई थोड़ी बहुत इज्जत बच जाए। जी एजाज चौधरी साहब, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब जो हैं वो एक हंगामी दौरे पे जा रहे हैं 3 मुल्कों के। तुर्की में तो वो एक कॉन्फ्रेंस में शिरकत के लिए जा रहे हैं, लेकिन सऊदी अरब और कतर के दौरे पे भी जा रहे हैं और बताया यही जा रहा है कि वो सलाह मशवरे के लिए जा रहे हैं। आपको क्या लग रहा है कि मुज़ाकरात का अगला राउंड जो है वो इस हफ्ते या इससे अगले हफ्ते इस्लामाबाद में ही होगा, और क्या उसमें स्टेक होल्डर्स जो हैं वो यही 3 ही रहेंगे या उनकी तादाद में इजाफा भी हो सकता है? जी, मुझे तो कभी उम्मीद है मुशाहिद साहब की तरह कि मुज़ाकरात जल्द होंगे। डोनाल्ड ट्रंप साहब बिल्कुल ऑफ रैम्प चाहते हैं और शायद उन्होंने यही तय किया कि एक ही गो में अगर फ़ौरन कर लिया एग्रीमेंट, वरना आपने ईरान के फॉरेन मिनिस्टर को तो सुना था ना कि सब चीज़ तय हो चुकी थी, और जो इस तरह तकरीबन लग रहा है जैसे ओमान के वक्त भी यही हुआ था। तो डोनाल्ड ट्रंप साहब मेरे ख्याल में वो चाहते हैं कि जब एग्रीमेंट हो तो वो खुद उसको अनाउंस करें। वो अपने वाइस प्रेसिडेंट के थ्रू जो है वो नहीं करना चाह रहे थे। अच्छा। और इसलिए इसको थोड़ा सा तूल पकड़ी गई। मैं तो ये भी खबरें सुन रहा हूँ, अनकन्फर्म्ड है, कि कुछ ऑफिशियल्स रह गए थे जो बैठ के ये सारी जुजियात तय कर रहे हैं। तो मुझे तो बहुत उम्मीद है इंशाल्लाह कि होगा, क्योंकि दोनों साइड्स चाहती हैं एग्रीमेंट। डोनाल्ड ट्रंप साहब पे तो इतना दबाव पड़ गया है। देखिए, ये ब्लॉकेट की जैसे ही उन्होंने अनाउंसमेंट की तैसे ही मैंने कम से कम 2 एडमिरल्स और एक पेंटागन के ऑफिशियल का बयान पढ़ा जी, जिसमें उन्होंने कहा कि ना ये फीजिबल है ना ये सस्टेनेबल है, यानी मुमकिन भी नहीं है और इसको चलाए रखना भी बहुत मुमकिन नहीं है, और लॉजिस्टिकली बहुत नाइटमेयर है इसका। तो गोया आप ये एक ऐसी धमकी लगा रहे हैं जो पोस्चरिंग के ज़िम्रे में आ सकती है, लेकिन वो हकीकी हुई। आप देखें फ्रांस और बरतानिया ने जो ऐलान किया है, एक तो उन्होंने कहा कि हम इसमें शामिल नहीं होंगे, और दूसरा वो सारी दुनिया को ये बताने की कोशिश कर रहे हैं कि डोनाल्ड ट्रंप साहब आप जो हैं, सारी दुनिया ये सोचती है कि इसको डायलॉग से हल करें। तो मुझे लगता है कि डोनाल्ड ट्रंप साहब जो हैं वो अब तकरीबन तैयार हैं, सिर्फ वो चाहते हैं कि कोई थोड़ी सी जुजियात तय हो जाए। लेकिन ईरान का जो अब एज बन गया है, जो एडवांटेज बन गया है, मेरे ख्याल में उनके लिए ऑफ रैम्प बड़ा मुश्किल हो गया है, और कोई ऐसा एग्रीमेंट होगा जो मेरे ख्याल में उनके लिए कोई शायद इतना आसान ना हो। अच्छा मुशाहिद साहब, आपको क्या लग रहा है कि ये जो अगला राउंड होगा मुज़ाकरात का, तो इसमें यही 3 पार्टियां ही होंगी या कोई नए मेहमान भी इसमें शामिल हो सकते हैं? मेरे ख्याल में वो कहते हैं ना कि जो काम सही चल रहा है उसको चलने दें। टू मेनी कुक्स स्पॉइल द ब्रॉथ। ठीक है। 3 पार्टीज रेलिवेंट हैं, अमेरिका और ईरान प्लस पाकिस्तान।
دونوں نے آپ پر اعتماد کا ووٹ دیا ہے. دونوں اسلام آباد میں بڑے ریلیکس تھے, کھلے ڈلے ماحول میں. جفیاں بھی پڑھی ہیں ایرانیوں کے ساتھ, امریکی بھی خوش تھے, ایرانی بھی خوش تھے. یہ تو بڑی آپ کی بڑی خوش قسمتی ہے کہ دونوں کا آپ کا پورا اعتماد ہے. کسی اور پارٹی کو مہمان اداکار کو لے کے آئیں گے, ہوتا ہے نا فلموں میں مہمان اداکار, وہ کوئی فائدہ نہیں ہوگا فوٹو آپ کے لیے. کیونکہ کچھ ممالک جو ہیں ان کی طرف سے یہ خبریں آئی ہیں کہ جناب اس میں ہم بھی سٹیک ہولڈر ہیں, ہمیں اس میں شامل نہیں کیا گیا. دیکھیں نا, بیسک سٹیک ہولڈرز دو ہی ہیں. ہاں, اور یہ بات صرف اب جنگ ختم ہونے کی نہیں ہو رہی میر صاحب, بی ویری کلیئر. جو 47 سال تک جو ایک دشمنی تھی امریکہ کی اسلامی انقلاب کے ساتھ, ایران اب سیاسی طور پر جیت گیا جنگ, امریکہ فوجی طور پر ہار گیا, مطلب وہ ان کو نہیں کر سکا. اور اسرائیل کو پہلی دفعہ پھینٹی پڑی ہے, جو اسرائیل کا جو ایک امیج تھا, اور پہلی دفعہ اسرائیل امریکی تعلقات میں ایک دراڑ آ گئی ہے. یہاں نوٹ کریں, اس کے بڑے اثرات ہوں گے اس جنگ کے, بہت اثرات ہوں گے. تو اس حوالے سے ان کو ادھر ہی رہنے دیں. 80% تو کام آپ نے کر دیا. یو ہیڈ آلریڈی اگریڈ, MOU تیار تھا, سائن تیار تھا. وہ تو پتہ نہیں کوئی رات کو 4-5 بجے کو فون کال آیا, میرے خیال میں گند کیا ہے تو نیتن یاہو نے کیا ہے, اور وہ اچھا نہیں یہ چاہتا. نیتن یاہو جو ہے اس کی خبر جو ہے ایک اس کا بیان پوری دنیا میں رپورٹ ہو رہا ہے. It is shocking. کہ Israel's Netanyahu says US reports to him daily on Iran talks. اور اس پہ امریکہ میں بڑا اس نے کیا کہتا ہے, اس نے کہا کہ جب JD وینس نے جہاز اڑا اسلام آباد سے تو پہلا فون مجھے کیا, he reported to me. اس نے یہ نہیں کہا he briefed me یا he informed me, he reported to me. پھر مشاہد صاحب امریکہ کا اصل صدر کون ہے, نیتن یاہو ہے یا ٹرمپ ہے؟ آئی تھنک اس کو جوائنٹ ہے, کو پریزیڈنٹ ہے. وہ ہمارے یہاں کو چیئرمین ہوتا ہے پارٹی کا, کو چیئرمین, تو اس کو جوائنٹ ہے. اس کو جو مڈل ایسٹ کے حوالے سے وہ کو چیئرمین ہے, کو پریزیڈنٹ ہے. اچھا, اب اس میں اعزاز چودھری صاحب ایک اور بڑا اہم ایشو ہے. آج میں نیو یارک ٹائمز دیکھ رہا تھا, اس کی جو ہیڈ لائن تھی وہ تھی کہ ساؤتھ لبنان میں جو اسرائیل ہے اس نے ایک پورا شہر جو ہے طائر, اس کو بالکل انہوں نے تباہ و برباد کر دیا, اس کو غزہ کی طرح انہوں نے نیست و نابود کر دیا ہے. تو جب تک یہ جو سیز فائر ہے یہ لبنان تک نافذ العمل نہیں ہوتا تو مذاکرات کا دوسرا راؤنڈ کامیاب کیسے ہوگا؟ جی شکریہ. اس سے پہلے میں اس کا جواب دوں, جو آپ نے سوری پہلے بات کی تھی, میں اس کا جواب دینا چاہیے تھا کہ وزیر اعظم صاحب کے جو دورے ہیں یہ بہت اچھی بات ہے. سعودی عرب کے ساتھ تو اس کا اور بھی مقصد ہو سکتا ہے, لیکن یہ سارے تینوں دورے جو ہیں ان کو آن بورڈ کرنا ہے. یہ میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کی پالیسی بہت اچھی ہے. ٹھیک ہے, اسٹیک ہولڈرز یہی ہیں, یہ دو ہیں جی, صرف ایران اور اسرائیل ہیں, امریکہ ہیں. اور اسرائیل سے تو توقع یہ کی جاتی ہے کہ جو ایران فیصلہ کرے گا اس کو ماننا ہوگا. تو باقی 3 ملکوں کو اگر آن بورڈ کریں, اسی طرح چین کو آن بورڈ کرنا, ان کو کانفیڈنس میں رکھنا, یہ میرے خیال میں پاکستان کے لیے بہت ضروری ہے, اور یہ میرے خیال میں ہماری قیادت کر رہی ہے. اب آپ نے جو بات کی کہ لیبنان کے اوپر جو ہے یہ بہت سنجیدہ معاملہ ہے, کیونکہ ایرانی اس کے اوپر بہت زور لگائیں گے. حزب اللہ نے ایران کا ساتھ دیا تھا برے وقتوں میں, اب ایران بالکل چاہے گا کہ حزب اللہ کے ساتھ کھڑا رہے, بلکہ باقیوں کے ساتھ بھی کھڑے رہے. اور ایران کے پاس یہ پتے ہیں, اگر یہ بلاکٹ کی بات کر رہے ہیں, وہ ہوتیز کو ایکٹیویٹ کریں, ریڈ سی کو بھی بند کرتے ہیں, بہت مشکل ہو جائے گی. تو میرے خیال میں امریکہ کے اوپر دباؤ ڈالنا پڑے گا کہ آپ اسرائیل کو روکیں. وہ شاید یہ سوچ رہے ہیں کہ سیز فائر ہونے سے پہلے میں نتانیہ تک جتنا ایریا لے سکتا ہوں وہ سارا لے لوں, لیکن اسرائیل اپنے لیے ایک ایسا باب رقم کر رہا ہے جو پوری تاریخ میں ان کے لیے سیاہ روپ سے لکھا جائے گا. اور نیتن یاہو صاحب بھی اپنے لیے میرے خیال میں بہت مشکلات پیدا کر رہے ہیں. جلدی جیسے ہی جنگ بند ہوگی ان کے لیے ایک کئی قسم کے گرافٹ کے اور دوسرے چارجز آ جانے ان کے خلاف. اچھا مشاہد صاحب, آپ کو کیا لگ رہا ہے کہ لبنان میں سیز فائر کے بغیر یہ ہمارا مذاکرات کا دوسرا راؤنڈ کامیاب ہوگا یا نہیں ہوگا؟ نہیں, وہ اس کو انکلوڈ کرنا پڑے. دیکھیں جی, آپ بات کر رہے ہیں کمپریہنسو جامع امن کی, اور آپ کو یاد ہوگا کہ جو پہلا ٹویٹ کیا تھا پرائم منسٹر شہباز شریف نے, اس میں انکلوڈنگ لیبنان, جی ٹھیک ہے جی, 10 پوائنٹس جو ٹویٹ کیے. اس کے بعد ٹرمپ نے, اس نے کہا 10th پوائنٹ کیا ہے ایران کا, کہ اینڈ آل فرنٹس, وار شوڈ اینڈ آن آل فرنٹس انکلوڈنگ لیبنان. انہوں نے خود اس کی تسلیم کی, تصدیق کی ٹرمپ نے بھی. بعد میں نیتن یاہو کے کہنے پر وہ مکر گئے ہیں, اور اب وہ علیحدہ ٹاکس کا آ رہے ہیں. دیکھیں نا, وہ میں آئی ایم سوری ٹو یوز سے, انگلش میں ایک محاورہ ہے, اے وومن کی ناٹ بی ہاف پریگننٹ. تو یہ آدھی امن تو نہیں آ سکتا کہ ہاں ادھر امن آ جائے گا ادھر امن نہیں آئے گا. اٹ ہیز ٹو بی کمپریہنسو. اگر آپ امن کی بات کریں تو امن کو آپ تقسیم نہیں کر سکتے, آپ تفریق نہیں کر سکتے, ادھر مارے مسلمانوں کو اور ادھر ہم ٹھیک ہے بیٹھے. نو, دیٹس وڈ ناٹ بی ورکنگ آؤٹ. اور ویسے بھی اصولی طور پر غلط ہے.
لبنان ایک مسلمان ملک ہے, اس کے خلاف جارحیت ہو رہی ہے, کیسے آپ برداشت کر سکتے ہیں؟ اور جو امریکہ میں اسرائیل اور لبنان کے جو مذاکرات آج رات کو ہونے ہیں, کیونکہ پاکستان کا وقت اور امریکہ کا وقت جو ہے اس میں بڑا فرق ہے, حزب اللہ اس کی مخالفت کر رہی ہے, جی تو کیا یہ جو مذاکرات ہیں اس میں اسرائیل جو ہے اس کو آن بورڈ لینا اب ٹرمپ کی ذمہ داری ہے؟ دیکھیں نا, یہ مذاکرات جو ہے نا وہ کہتے ہیں یہ دکھاوا ہے, کیونکہ بیسکلی ایران نے جب پریشر ڈالا, اسلام آباد میں بھی یہی ہوا نا کہ لیبنان بڑا اسٹیکنگ امپورٹنٹ ایشو تھا, امریکہ تو پیچھے ہٹ رہا تھا نیتن یاہو کے کہنے پر, یعنی کہ ہم ڈائریکٹ ٹاکس کرا دیں گے واشنگٹن میں, اور ڈائریکٹ ٹاکس اسرائیل اور لبنان کا مطلب ہے کہ وہ تو ان کے ہاتھ میں ہوگا. تو وہ کہتے ہیں کہ اصل ایشو ہے کہ جو اسرائیل نے 15% لبنانی ٹیریٹری پر قبضہ کیا ہے, 20% لبنانی قوم اس وقت ہوملس ہو چکی ہے, 20% آبادی ان کی, اور تیا پانچا کر دیا ان کا. تو آپ نے ٹھیک کہا جو غزہ جیسے ہوا ہے, تو یہ تو ان ایکسیپٹیبل ہے نا جی. اچھا, کیونکہ چھوٹا ملک ہے تو آپ ماری جاؤ ان کو.